اللہ حفاظت فرمائے. ابتدا میں میں نے تھوڑی سی وہ بات عرض کی تھی, وہ یہ کہ جب کسی جگہ کے مسلمان نماز پڑھ سکتے ہوں, رکاوٹ کوئی نہ ہو, پھر بھی نہ پڑھیں. جب کسی جگہ کے مسلمان روزہ رکھ سکتے ہوں اور سستی کی وجہ سے روزے نہ رکھیں. جب کسی جگہ کے مسلمان زکوٰۃ دے سکتے ہوں پھر بھی نہ دیں. جب کسی جگہ کے مسلمان حرام کاموں سے بچ سکتے ہوں پھر بھی نہ بچیں. جب کسی جگہ کے مسلمان قرآن پڑھ سکتے ہوں پھر بھی قرآن کے ساتھ ان کا تعلق قائم نہ ہو. جب کسی جگہ کے مسلمان اپنی نبی کی ایک سنت پر عمل کر سکتے ہوں پھر بھی نہ کریں. تو اللہ تعالیٰ شانوں کی طرف سے کبھی خطرناک فیصلے آتے ہیں, وہ یہ کہ جب تم آزادی کے دور میں میرے دین پر عمل کر سکتے تھے پھر بھی تم نے عمل نہیں کیا, تو میں ایسے حالات لے آؤں گا کہ تم چاہو گے بھی عمل کرنا تو کر نہیں سکو گے. اس کی مثال نمبر ایک اندلس کی میں نے پیش کر دی تھی کہ اندلس میں 800 سال تک مسلمانوں کی حکومت رہی, اور بعد میں جب خرابیاں شروع ہو گئی تو وہ حالات آ گئے کہ اگر وہ قرآن پڑھنا چاہے تو نہیں پڑھ سکتے تھے, اپنی عورتوں کی عصمتیں بچانا چاہیں تو نہیں بچا سکتے تھے, بلکہ کیا ان کے تو جان بھی باقی نہیں رہی, اور وہاں کے مسلمان یا تو مارے گئے یا عیسائی بن گئے یا وہاں سے فرار ہو گئے. اور اس طرح سے 800 سال کا مسلم ملک جو اذانوں سے آباد تھا, وہ 800 سال کا مسلم ملک کفرستان بن گیا. بخارا اور سمرکند یہ وہ علاقہ تھا جہاں امام بخاری, امام مسلم, ابو اللیث سمرکندی جیسا انسان, وہ علاقہ کے جہاں امام صاحب ہدایہ علامہ برہان الدین مرغینانی رحمہ اللہ تعالی جس علاقے میں تھے, کہ جس مسجد میں بیٹھ کر کے انہوں نے ہدایہ کتاب لکھی, اور 13 سال لگے کتاب لکھتے ہوئے, اور 13 سال مسلسل انہوں نے روزہ رکھا, گھر والوں سے کھانا آتا تھا وہ کھانا رکھ دیتے تھے, جب گھر والے واپس چلے جاتے تھے یہ کھانا کسی غریب کو کھلاتے تھے. 13 سال بیٹھ کر کے انہوں نے کتاب ہدایہ نام کی کتاب لکھی تھی, جو حدیث اور عقلی علوم کا مجموعہ ہے. علامہ انور شاہ صاحب کہا کرتے تھے, فرماتے تھے, میں ہر کتاب کا جواب لکھ سکتا ہوں لیکن چند کتابوں کا جواب مجھ سے نہیں لکھا جا سکتا ہے, ان میں سے ایک کتاب ہدایہ بھی ہے. جس مسجد میں صاحب ہدایہ نے وہ کتاب لکھی تھی اس مسجد میں شراب کھانا چلتا ہے. غرض یہ کہ جب بخارا اور سمرکند جیسے علاقے میں وہ حالات آ گئے کہ وہاں قرآن رکھ نہیں سکتے, کلمہ پڑھ نہیں سکتے, مسجدوں میں تالے لگ گئے, تو اللہ تعالیٰ شانوں کو طاقت ہے اگر غضبناک ہو جائیں تو ان علاقوں میں بھی یہی حال ہو سکتا ہے جن علاقوں میں مسلمانوں کو موقع ہے وہ اپنی دین پر چلیں. میرے بھائیوں, اس غلط فہمی میں مت رہیں کہ ہمارے لیے وہ حالات نہیں آ سکتے ہیں. ہماری پچھلی تاریخ میں ایسے حالات آ چکے ہیں. چاہے کشمیر کی پچھلی تاریخ میں ایک زمانہ ایسا آیا تھا جب سکھوں کا دور تھا, مسجدوں میں تالے لگے تھے, اور جو نماز پڑھنا چاہتا تھا اس کی جسم سے کھال نکالی جاتی تھی سب لوگوں کے سامنے تاکہ باقی لوگ نماز نہ پڑھیں. سری نگر کی جامع مسجد میں گھوڑے باندھے گئے تھے, تمام مسجدیں مسمار کر دی گئی تھی, اس وقت لوگ نماز پڑھنا نہیں پڑھ سکتے تھے, یہ اذانیں بین ہو گئی تھی. جب کسی جگہ کے مسلمان اپنی دین کی ناقدی کرنے لگتے ہیں تو ایسے حالات آ سکتے ہیں. اور اس کی مثال اس بات کی مثال نہیں کہ مسلمانوں نے ناقدری کی, وہ تو ظلم ہے, لیکن مثال ہمارے سامنے ہیں برما کے حالات, جہاں کی مسجدیں ختم, جہاں کے مدرسے ختم, جہاں کے داڑھیوں کے ایک بال کر کے نوچتے ہیں, جہاں علماء کو کھڑا کر کے اور سوئیاں مار مار کر کے ان کو شہید کرتے ہیں, جہاں ایک مسلمان خاتون کے ساتھ 20-20, 30-30 بلکہ 100-100 آدمی بدکاریاں کرتے ہیں اور کھلے عام کرتے ہیں, جہاں مسلمان عورتوں کو کھڑا کر کے آگ لگا کر جلا دیتے ہیں, جہاں مسلمان عورتوں کی گودوں کے اندر ان کے بچوں کو ذبح کر دیتے ہیں, اور ساری دنیا کے مسلمان دیکھ رہے ہیں مگر کوئی کچھ نہیں کر سکتا, جب ان مظلوم مسلمانوں کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا ہے, تو آپ بے فکر یہ مت رہیں ہمارے ساتھ اگر کبھی ایسا ہوا تو ساری دنیا کے مسلمان سرگرم ہو جائیں گے. آج کا مسلمان بے حص ہو چکا ہے, آج کا مسلمان دنیا کے حکمران, ان کے بیوروکریٹ, ان کے تمام ہائی کلاس طبقے, وہ اپنی عیاشوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, کسی سے کوئی امید نہیں ہے. اپنے دین پر جمنے کا فیصلہ کر کے اٹھیں, اپنے ایمان پر قائم رہنے کا فیصلہ کر کے اٹھیں, اپنے دین پر چلنے کا فیصلہ لے کر اٹھیں, اپنے گھروں کے اندر دیندار گھر بنانے کا فیصلہ لے کر اٹھیں, اپنے بزنسوں کو مسلمان بزنس بنانے کا فیصلہ لے کر اٹھیں, اپنے فنکشنوں کو دین کا فنکشن بنانے کا فیصلہ لے کر کے اٹھیں. جب مسلمان حرام سے بچ سکتا ہو اور پھر بھی نہ بچے اور شرابیں پیے, تو حالات ایسے آ سکتے ہیں کہ زبردستی مسلمانوں کو شراب پلائی جائے گی. جب مسلمان داڑھی رکھ سکتا ہو اور نہ رکھے, تو بعد میں ایسے حالات آ سکتے ہیں کہ رکھنا بھی چاہیں تو نہیں رکھ سکتے. ساری ترکی کے اندر مسلمان داڑھی رکھ نہیں سکتا, حالانکہ سارا مسلمان ملک ہے.
ایسے حالات آ سکتے ہیں، اس لیے اپنے دین کے ساتھ وفاداری کا فیصلہ کرو، ورنہ تو ایسا ہو سکتا ہے کہ اللہ جب تم میرے دین کے ساتھ وفاداری نہیں کرو گے تو میں تم پر ایسے حالات لا سکتا ہوں کہ تم چاہو گے بھی میرے دین پر عمل کرنا تو کر نہیں سکو گے. اللہ جل شانہ اس برے انجام سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے ان اکابرین کی حفاظت ہو، مدارس کی، مساجد کی، دین کے اور دینی اداروں کی، دین کے کام کرنے والوں کی اور دین پہ جننے والوں کی مدد فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.